बात करूंगी जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक साहब ने मुझे ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया सिराजुल हक साहब आपका। सिराजुल हक साहब, एक तरफ तो जाहिर है डॉक्टर्स जो हैं वो एहतजाज इस लिहाज से कर रहे हैं कि सेफ्टी इक्विपमेंट्स नहीं है उन लोगों के पास। आप भी कल लाहौर में हमने देखा डॉक्टर्स ने जो एहतजाजी कैंप लगाया हुआ था, आप भी इजहार यकजहती के लिए गए। लेकिन इस वक्त एक और बड़ा मसला है जिस पर मैं आपसे बात करना चाहती हूँ, वो इसी से जुड़ा हुआ है कि आप जैसे बादशाह जीरक और जो उलमाए कराम है वो उसमें बड़ा अहम रोल प्ले कर सकते हैं। लॉकडाउन में नरमी करने के हवाले से कल से हम देख रहे हैं कि हर तरफ डॉक्टर्स जो है उन्होंने एक वावेला मचाया हुआ है, एक शोर मचा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हुकूमत अपने इस फैसले पर नजरसानी करे। पिछले 1.5 माह में उतने केसेस नहीं हुए हैं जितने पिछले 5 दिनों में लॉकडाउन में नरमी के बाद ये केसेस दुगने हो गए हैं। तो आपको नहीं लगता कि ये कंसर्न्स डॉक्टर का सबसे बड़ा कंसर्न है? वो कहते हैं कि भी जान सबसे पहले है, जानें नहीं बचेंगी तो कौन इबादत करेगा, कौन मसाजिद में जाएगा। तो आप समझते हैं कि डॉक्टर्स दुरुस्त कह रहे हैं और आप इसमें क्या रोल प्ले कर सकते हैं अपना? देखिए, बीमारी के बारे में जो सही मशवरा है वो तो डॉक्टर ही का होता है। इस तरह ज़राअत के बारे में एक अच्छा मशवरा आपको ज़राअत का माहिर ही दे सकता है। लेकिन मस्जिद मौलवी साहब का नहीं है, मस्जिद है अवाम का। मस्जिद में मौलवी साहब एक मुलाजिम होता है, अवाम उसको, कौम उसको तनख्वाह देती है। अब लॉकडाउन करना ये हुकूमत का काम है, पेट्रोल पंप का हो, मार्केट का हो, कारखानों का हो। जब आपने खुद ही खोलना शुरू किया, आपने खुद ही उलमा को बुलाकर उनके साथ एक 20 नुकात का मुआहिदा किया, तो इसकी तो सारी जिम्मेदारी, सवाब है या गुनाह है, वो तो हुकूमत ही पर आती है। जिम्मेदारी तो उसकी है। उलमा तो पाबंद है अपनी कौम का। अगर आप लॉकडाउन करें अपने घर से और लोग घरों से न निकले तो बाजारों में भी नजर नहीं आएंगे, होटलों में भी नजर नहीं आएंगे, सब्जी मंडियों में भी नजर नहीं आएंगे, मसाजिद में भी नहीं होंगे। लेकिन अगर आपने हर जगह जमघटा लगाया है, जिस तरह आप मंडियों में जाकर देखे एक जमघटा आपको नजर आएगा, यूं लगता है कि जिस तरह कोई जलसा हो रहा हो। आप पेट्रोल पंपों पे जाकर देखे, हर जगह लोग मजाक उड़ा रहे हैं लॉकडाउन का, इसलिए कि हुकूमत खुद मजाक उड़ा रही है। अब इस हुकूमत से आप पूछे ना कि क्या लॉकडाउन है या लॉकडाउन नहीं है। अगर लॉकडाउन नहीं है तो फिर तो हर जगह लोग जाते हैं। अगर लॉकडाउन है तो फिर लोगों को बाहर खुद हुकूमत ने क्यों आने दिया। और मैं कहना चाहता हूं बहन कि जनाब वजीर आजम साहब ने 4 तकारीर की है और चारों तकारीर में उसने लॉकडाउन की मुखालिफत की है। सिंध की हुकूमत ने लॉकडाउन का फैसला किया, मरकजी हुकूमत ने मुखालिफत की। फिर वजीर आजम साहब ने खिताब फरमाया, उसमें फिर उसने लॉकडाउन। यह अलग बात है कि अगले दिन पंजाब में लॉकडाउन था। अब पता नहीं है कौन फैसले करते हैं, कौन फैसले नहीं करते। लेकिन तो मैं इसलिए कहना चाहता हूं कि मसला मस्जिद के मौलवी साहब का नहीं है। साहब, ये जुज़वी लॉकडाउन अभी जो है, अभी जुज़वी लॉकडाउन है। वज़ीर आज़म साहब ने हमेशा मुकम्मल लॉकडाउन कर्फ्यू की मुखालिफत की है। अभी जो लॉकडाउन में नरमी हुई है उसकी बात हो रही है। आप नहीं समझते कि उलमाए कराम का एक प्रेशर था, या आप ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर हुकूमत वाकई फैसला कर लेती तो उलमाए कराम को कोई एतराज ना होता, लब्बैक कहते ये हुकूमत के साथ बिल्कुल चलते इस बात पर कि मसाजिद को बंद रखने का फैसला दुरुस्त है? यकीनन अगर हुकूमत चाहती तो हुकूमत होती है, रियासत का मुकाबला कोई नहीं कर सकता है। अब देखिए, पूरी कौम का मुतालबा है कि पेट्रोल सस्ता करो, लेकिन हुकूमत जब उसको महंगा करती है तो किसी का मजाल है कि उसको सस्ता करे। पूरी कौम का मुतालबा है कि रुपया की कीमत में कमी ना करो, लेकिन हुकूमत फैसला करती है, पूरी कौम उसके साथ चलती है। तो हुकूमत के तो हर दिन फैसले ऐसे होते हैं जो कौम को कबूल नहीं होते हैं, लेकिन रियासत और हुकूमत के साथ कौम चलती है। तो अगर हुकूमत एक हकीकी मानों में लॉकडाउन का फैसला कर लेती तो ये जो आधा तीतर और आधा बठेर की बजाय कोई एक चीज पर खुद यकसू हो जाए ताकि कौम उस तरफ चले ना। जब आप एक बार लोगों को डराते भी हैं कि लॉकडाउन बहुत खतरनाक चीज है, कहते हैं कि नहीं लॉकडाउन करे भी इसलिए कि इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। चाइना ने लॉकडाउन किया तो कामयाब हो गए, लेकिन अब नहीं कर सकते।
تو بابا آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ تو آپ کی بات کا مطلب یہ ہوا کہ اگر حکومت سختی سے عمل درآمد کروانا چاہتی کروا سکتی تھی، پھر چاہے وہ تاجر برادری ہوتی، کاروباری طبقے کا ایک پریشر ہوتا یا علماء کرام کا پریشر ہوتا، پھر کسی کو کوئی اعتراض نہ ہوتا، کوئی چیلنج نہ کرتا، حکومت کو یہ کہنے کی کوشش نہ کرتا کہ ہم جو ہے نا وہ کاروبار اپنی مرضی سے کھول لیں گے، ہم احتجاج کریں گے، ایسا نہ ہوتا، علماء کرام کو بھی پھر اعتراض نہ ہوتا۔ دیکھیے، مسجد بند کرنا یہ عالم کا کام نہیں ہے، لوگوں کو مسجد سے باہر دھکیلنا یہ عالم نہیں کر سکتا ہے، وہ بیچارہ ادھر ملازم ہے، وہ مسجد کا مالک نہیں ہے، وہ قوم نے اس کو امام بنایا ہے، اس لیے اس کا بنیادی کام یہی ہے کہ خدا، اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات اور علم لوگوں تک پہنچائیں۔ باقی ایڈمنسٹریٹو ڈیسیجن کرنا یہ حکومت کا کام ہے۔ اب کیسے کمزور حکومت ہے کہ خود کوئی فیصلہ نہیں کرتی اور سارے ذمہ داری یہ عوام پر اور علماء پر ڈالنا چاہتی ہے؟ اگر آپ کوئی فیصلہ کرے اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ عوام کے حق میں ہے، پھر ٹھیک ہے، 100 میں سے کوئی 5%، کوئی 10%، کوئی 25% اس فیصلے کے خلاف ہی ہوں گے، لیکن 80% آپ کے ساتھ ہوں گے، 70% آپ کے ساتھ ہوں گے، کوئی بھی آپ کا ساتھ نہ دے، پھر بھی ایک لیڈر اور ایک حکمران کی حیثیت سے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میرے آنے والے کل کے لیے یہی راستہ اچھا ہے، پھر اس پر ڈٹنا چاہیے۔ لیکن یہ تو نہیں ہے نا کہ شیخ کا قدم اس طرف بھی ہے اور اس طرف بھی ہے، نہیں۔ سراج الحق صاحب، پھر جو صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی صاحب نے جو تجویز دی ہے کہ پی ٹی وی پر براہ راست تراویح نشر کی جائے، تو بڑی اچھی تجویز ہے، پھر ٹھیک ہے، لوگ گھروں میں بیٹھیں اور جب پی ٹی وی پر براہ راست نشر ہو، گھروں میں پھر عبادات کریں، گھروں میں بیٹھ کر تراویح پڑھیں۔ پھر یہ کون سی نئی تجویز ہے؟ تو پرانے آپ نے نہیں دیکھا بہن کے حرم میں تراویح ہوتی ہیں تو ٹی وی پہ نشر ہو جاتے ہیں، سارے لوگ حرم کی تلاوت بھی سنتے ہیں، اس کے دعاؤں کے ساتھ امین بھی کہتے ہیں، تو یہ تو کوئی پہلی بار نہیں ہے، یہ تو ہونا چاہیے۔ قرآن کریم کا ترجمہ ٹی وی پر ہو، دروس ٹی وی پر ہو، رجوع اللہ کی تحریک ٹی وی پر ہو، توبہ اور استغفار کی ترغیب ٹی وی پر ہو، کرونا وائرس کے حوالے سے جو احتیاطی تدابیر ہے وہ ٹی وی پر ہو، انہی احتیاطی تدابیر کے حوالے سے علماء کو بھی بلائیں ٹی وی پر، ڈاکٹرز کو بھی بلائیں ٹی وی پر۔ لیکن یہاں پر سراج الحق صاحب، کانگریس سینٹ کے اجلاس ورچوئل ویڈیو لنک پر بلانے کی جو تجاویز حکومت دے رہی ہے، اپوزیشن کو اس پر کیا اعتراض ہے؟ دیکھیں، خود اپوزیشن کے درمیان اس پر کوئی مشاورت نہیں ہوئی ہے۔ شہباز شریف صاحب اگر اپوزیشن لیڈر ہے تو اس نے اس بارے میں ہم اعتماد میں نہیں لیا ہے۔ میری اپنی رائے یہ ہے کہ اجلاس ہونا چاہیے، کسی بھی طریقے سے مشاورت ہونی چاہیے۔ یہ موضوع ہے ہی نہیں کہ وہ آن لائن ہو، وہ ویڈیو لنک کے ذریعے ہو، ادھر آ جائے ہو، کسی بڑے گراؤنڈ میں بیٹھ کر۔ اگر آخر حکومت 350 لوگوں کے بیٹھنے کا انتظام اگر نہیں کر سکتی ہے، 100 سینیٹر کے بیٹھنے کے لیے اگر انتظام نہیں کر سکتے، اگر اندر حال میں ممکن نہ ہو تو باہر ایک بہت بڑا گراؤنڈ ہے، ادھر انتظام کرے۔ ٹھیک ہے، اچھا سراج الحق صاحب، جماعت اسلامی کا دارہ الخدمت فاؤنڈیشن فلاح انسانیت کے لیے آپ لوگ کام کرتے رہتے ہیں، اپنے تائیں آپ لوگ کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ دوسرا، آج آپ نے ملتان کا دورہ کیا، کچھ دن پہلے ہم نے دیکھا شاہ محمود قریشی صاحب کو بڑی شکایات تھی وہاں پر ہسپتال میں، نشتر ہاسپٹل میں ڈاکٹرز کی سہولیات کے حوالے سے، پھر ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے خود دورہ کیا اور شکایات کا ازالہ ہوا۔ آپ نے اس حوالے سے وہاں پر آج انتظامات کے حوالے سے کیا دیکھا، اور آپ کا جو اپنا ادارہ ہے یہ اپنے تائیں کس طرح آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ سرو کر رہے ہیں اس مشکل وقت میں؟ میں نے بھی بہن اور شاہ محمود قریشی صاحب کی شکایات سنی تھی جو انہوں نے حکومت سے کی ہے، تو اس لیے آج میں آیا اور آج میں نشتر میڈیکل یونیورسٹی بھی گیا، وہاں کے ڈاکٹرز کو بھی جو ان کا مطلوبہ سامان تھا الخدمت فاؤنڈیشن والوں نے دیا۔ میں نے جیل کا دورہ بھی کیا، وہاں بھی ان کو سامان الخدمت والوں نے پہنچایا۔ 1122 کو بھی میں نے وزٹ کیا، ہیڈ کوارٹر کو، ان کو بھی بڑی ضرورت تھی، ان کے ساتھ بھی ماسک کی کمی تھی، ان کے ساتھ سینیٹائزر نہیں تھے، ان کے ساتھ باقی سامان نہیں تھا، تو ان کو بھی الخدمت فاؤنڈیشن نے وہ سارا سامان پہنچایا جس پر وہ لوگ بڑے خوش تھے۔ لیکن میں یہاں آیا ہوں، یہاں کے ورکر بڑے دلیری کے ساتھ کام نے دیکھا شاہ محمود قریشی صاحب کو بڑی شکایات تھی وہاں پر ہسپتال میں، نشتر ہاسپٹل میں ڈاکٹرز کی سہولیات کے حوالے سے، پھر ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے خود دورہ کیا اور شکایات کا ازالہ ہوا۔ آپ نے اس حوالے سے وہاں پر آج انتظامات کے حوالے سے کیا دیکھا، اور آپ کا جو اپنا ادارہ ہے یہ اپنے تائیں کس طرح آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ سرو کر رہے ہیں اس مشکل وقت میں؟ میں نے بھی بہن اور شاہ محمود قریشی صاحب کی شکایات سنی تھی جو انہوں نے حکومت سے کی ہے،
تو اس لیے آج میں آیا اور آج میں نشتر میڈیکل یونیورسٹی بھی گیا. وہاں کے ڈاکٹرز کو بھی جو ان کا مطلوبہ سامان تھا الخدمت فاؤنڈیشن والوں نے دیا. میں نے جیل کا دورہ بھی کیا, وہاں بھی ان کو سامان الخدمت والوں نے پہنچایا. 1122 کو بھی میں نے وزٹ کیا, ہیڈ کوارٹر کو, ان کو بھی بڑی ضرورت تھی. ان کے ساتھ بھی ماسک کی کمی تھی, ان کے ساتھ سینیٹائزر نہیں تھے, ان کے ساتھ باقی سامان نہیں تھا. تو ان کو بھی الخدمت فاؤنڈیشن نے وہ سارا سامان پہنچایا, جس پر وہ لوگ بڑے خوش تھے. لیکن میں یہاں آیا ہوں, یہاں کے ورکر بڑے دلیری کے ساتھ کام کر رہے ہیں, عوام کی خدمت کر رہے ہیں, تو ان کو شاباش دینے آیا ہوں. تو شاہ صاحب کی گلے اپنی جگہ پر. ہمارے جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق صاحب میرے ساتھ